عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موقع پر ملک بھر میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ راولپنڈی میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر موٹر سائیکل کی ڈبل سواری پر پابندی ہوگی، جبکہ موبائل سروس بند کرنے کے لیے وزارت داخلہ کو خط لکھ دیا گیا ہے۔ ملتان میں بھی ضلع انتظامیہ نے 12 ربیع الاول کو ڈبل سواری پر پابندی عائد کر دی ہے۔ شہر میں جلوسوں کی سیکیورٹی کے لیے 4000 سے زائد پولیس اہلکار ڈیوٹی سر انجام دیں گے۔ ادھر فیصل آباد میں پہلی بار محرم الحرام کی طرز کی سیکیورٹی فراہم کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ دوسری جانب پشاور میں بھی سیکیورٹی خدشات کے باعث موٹر سائیکل کی ڈبل سواری پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ ڈی سی پشاور ظہیر الاسلام کے مطابق پابندی کا اطلاق 16 جنوری تک ہوگا۔ ڈی آئی خان میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر شہر میں موٹر سائیکل چلانے پر مکمل پابندی لگا دی گئی ہے، جبکہ موبائل فون سروس شام 6 بجے تک بند رہے گی۔ گلگت میں بھی ڈبل سواری پر پابندی ہوگی۔